बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। यूट्यूब ये मीडियम जिस पर आप इस वक्त मुझे देख रहे हैं, जिस पर हम बात कर रहे हैं, इस मीडियम के पाकिस्तान में बंद होने का इंदिया ज़ाहिर किया गया है। ये ख़बर आप मुसलसल सुन रहे होंगे। अदालत उज़्मा की जानिब से इस पर शदीद बरहमी का इजहार किया गया कि यूट्यूब पर जिस तरह का कंटेंट है वो काबिल एतराज़ है, वो इदारों के ख़िलाफ़ है, उसमें ऐसा मवाद है जिसे नहीं होना चाहिए, एक आम आदमी तक इतनी आसानी से नहीं पहुंचना चाहिए, जिस पर कुछ कंट्रोल होना चाहिए। और इसके बाद अदालत की जानिब से पीटीए से जवाब तलब किया गया, पीटीए की जानिब से अदालत को जवाब दिया गया। अब हुकूमत जो है उससे मज़ीद इस सिलसिले में जवाबात तलब किए गए हैं। अदालत की जानिब से ये भी कहा गया कि जब हम फैसला देते तो फैसले के बाद जो है वो फैसला यूट्यूब पर होता है। कोई चाचा बना हुआ है, कोई मामा बना हुआ है, और जजेस के ख़ानदान के बारे में जिस तरह की बातें की जा रही हैं ये नामुनासिब है। ये तमाम वो चीज़ें हैं कि जिनके बाद इस वक्त ये डिस्कस हो रहा है कि पाकिस्तान में यूट्यूब पर पाबंदी लगने जा रही है। पाकिस्तान में यूट्यूब पर एक बार फिर पाबंदी लगने जा रही है। पाकिस्तान में से पहले भी यूट्यूब पर पाबंदी लग चुकी है। करीबन 3 साल ये पाकिस्तान में पाबंदी रही थी, और इस पाबंदी के नतीजे में उन दिनों में हमारे मुल्क में लोगों को ये पता चला था कि डेली मोशन नाम की भी एक चीज़ है। अब एक बार फिर ये पाबंदी पाकिस्तान में लगने जा रही है। तो अदालत की जानिब से जो बातें की गई हैं उनमें सबसे पहले बात ये कि यूट्यूब पर काबिल एतराज़ मवाद मौजूद है। इन चीज़ों की अगर बात करें कि क्या ये चीज़ें हैं, तो मैं आपसे अर्ज़ करूं कि अदालत ने कहा यूट्यूब पर काबिल एतराज़ मवाद मौजूद है, यूट्यूब पर इदारों के ख़िलाफ़ मवाद मौजूद है, यूट्यूब पर ऐसी चीज़ें मौजूद हैं कि जिन पर कंट्रोल होना चाहिए, वो चीज़ें मौजूद नहीं होनी चाहिए, ये मवाद मौजूद है। पहली बात कि क्या यूट्यूब पर काबिल एतराज़ मवाद मौजूद है। तो अगर कोई भी शख्स इस बारे में बात करे कि यूट्यूब पर काबिल एतराज़ मवाद मौजूद है या नहीं, तो ये बेवकूफ़ी होगी। यूट्यूब पर काबिल एतराज़ मवाद मौजूद है। यूट्यूब पर फहश मवाद मौजूद है, यूट्यूब पर मजहबी मुनाफरत पर मौजूद मवाद मौजूद है, यूट्यूब पर लिसानी तासुब पर मवाद मौजूद है, यूट्यूब पर सियासी मुनाफरत पर मवाद मौजूद है, यूट्यूब पर इदारों के ख़िलाफ़ मवाद मौजूद है। ये तमाम चीज़ें यूट्यूब पर मौजूद हैं। आपको नज़र आएंगे ऐसे चैनल्स यूट्यूब पर कि जिनमें कोई कंटेंट नहीं है, मुसलसल कचरा भरा हुआ है, और ये कंटेंट बहुत देखा जा रहा है क्योंकि ये हर एक की रीच में है। इस कंटेंट की कोई ऑथेंटिसिटी नहीं है, और ये कंटेंट यूट्यूब पर मौजूद है। इस कंटेंट की कोई क्वालिटी नहीं है। आपको यूट्यूब पर फहश मवाद बेतहाशा देखने को मिलेगा। वो वेबसाइट्स के जिनको पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी की जानिब से बंद किया गया, उन वेबसाइट्स के बंद किए जाने के बाद अब फहाशी की एक और फॉर्म हमारे यहाँ मौजूद है, और वो यूट्यूब पर मौजूद है। इसमें मोनेटाइजेशन के नतीजे में पैसे अर्न करने के लिए लोगों ने बाज़ आसान और बहुत घटिया तरीक़े इन्वेंट किए हैं, और उनके ज़रिए वो यूट्यूब पर कंटेंट प्रोड्यूस करते हैं। और इस कंटेंट के प्रोड्यूस करने में जो लोग अपने जहन का तमाम तर गंद है वो यूट्यूब पर लाकर डाल देते हैं, और ये गंद जो है ये बड़ी आसानी के साथ जो है वो दस्तयाब है लोगों को, और ये देखा जा रहा है। फिर इसके बाद आप देखिए कि यूट्यूब पर मजहबी मामलात के हवाले से फ़िरक़ा वाराना मवाद मौजूद है। मुबारक तरीन हस्तियों के बारे में ऐसा मवाद कि जिसके बारे में सोचते हुए किसी आम इंसान की रूह कांपनी चाहिए, वो मवाद मौजूद है, और इसे देखा जा रहा है, इसे फैलाया जा रहा है। लोग इस पर नफ़रत का इजहार करते हैं, इसे फैलाते हैं। लोग इसको इंडोर्स करते हैं, इसे फैलाते हैं, और ये यूट्यूब पर वायरल हो रहा है मुख्तलिफ़ प्लेटफॉर्म्स के ज़रिए, जिनमें ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम, मुख्तलिफ़ प्लेटफॉर्म्स मौजूद हैं, व्हाट्सएप, इनके ज़रिए ये कंटेंट वायरल हो रहा है। तो ये मवाद भी यूट्यूब पर बकसरत मौजूद है। इदारों के ख़िलाफ़ मवाद यूट्यूब पर बेतहाशा मौजूद है। इसमें अफवाज पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बकवास करने वाले लोग बहुत खुलकर बकवास करते, ये तमाम तर मवाद मौजूद है। सियासतदानों के ख़िलाफ़ बेबुनियाद इल्ज़ामात लगाते हुए, इनमें खाह मुस्लिम लीग नून हो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, इमरान खान साहब हो, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट हो, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान हो, आप नाम लीजिए जमातों के, इन तमाम के ख़िलाफ़ मजाक उड़ाने से लेकर नफ़रत के इजहार तक तमाम मवाद मौजूद है, और वो इल्ज़ामात भी मौजूद हैं जिनकी कोई बेसिस नहीं है। तो ये भी यूट्यूब पर मौजूद है। फिर उसके बाद पाकिस्तान की मुखालिफत में मवाद बेतहाशा मौजूद है, और ये मवाद भी देखा जाता है। मौज़िज़ जज साहिबान, अदालत के मामलात बहुत हसास नौइयत के होते हैं,
اس کے بعد جب یہ ہو جاتے ہیں، میں نے آپ سے کئی بار ویڈیوز میں کہا اور کوشش کی کہ کئی دفعہ ایسا معاملہ جو صبح 10 بجے عدالت میں ڈسکس ہوتا ہے، جس کا فیصلہ ہوتا ہے، میری کوشش ہوتی ہے دن کے اختتام تک یا اگلے دن کسی ماہر قانون کی رائے لے کر اس کی رائے کو ویڈیو کا حصہ بنا کر پھر آپ تک پہنچاؤں، کیونکہ میں ایک طالب علم ہوں، میں بھی یہ کانٹینٹ آپ تک لانے کی ہمت نہیں کر پاتا۔ یہ وہ معاملات ہیں جو عدالتوں میں زیر بحث ہوتے ہیں، یہ ہماری رائے زنی سے باہر ہونے چاہیے، لیکن یہ نہیں ہو رہا۔ یہ موجود ہیں ججز کے خلاف سیاسی پسند ناپسند کی بنیاد پر نفرت آمیز مواد موجود ہے، مذہبی شخصیات کے بارے میں انتہائی نفرت آمیز مواد موجود ہے۔ طارق جمیل صاحب نے کچھ عرصہ پہلے بات کی تھی کہ ہمارے یہاں فحاشی ہے، اوریانی ہے، یہ تمام مواد موجود ہے۔ ہمیں تو جو مذہبی چینل پر کانٹینٹ پروڈیوس کرنے والے لوگ ہیں، ان کی ویڈیوز بھی اگر آپ دیکھیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ مذہبی چینلز پر بھی وہ مواد پروڈیوس کیا جاتا ہے جو فحاشی کو فروغ دیتا ہے، جو اوریانی کو فروغ دیتا ہے۔ اس کا تھمبنیل، اس کا فوکس آپ کو نظر آئے گا کہ وہ مذہبی تعلیمات سے زیادہ جذبات ابھارنے کے لیے پروڈیوس کیا جانے والا کانٹینٹ ہے۔ یہ بھی ہمارے یہاں یوٹیوب پر موجود ہے۔ عدالت نے جو بات کی ہے یہ حساس معاملہ ہے، یہ تمام تر مواد موجود ہے۔ دنیا بھر میں کیا یہ پابندیاں لگتی ہیں؟ یہ بحث بھی ہمارے ہاں ہو رہی ہے۔ ہمارے یہاں یہ بحث ہو رہی ہے کہ ابھی گزشتہ دنوں پب جی بین ہوا تھا، ہمارے ہاں ٹک ٹاک جو ہے اس پر بین کی بات ہو رہی ہے، بیگو بین ہوا ہے۔ ویسے بیگو اگر آپ جا کے دیکھیں، میں نے کم از کم کل تک چیک کیا تھا، آپ اسے گوگل پلے اسٹور پر ڈاؤن لوڈ کر سکتے تھے۔ bigo.tv جو ہے وہ نہیں کھل رہا تھا، لیکن اس کے بھی لوگوں کے پاس 10,000 طرح کے حل موجود ہوتے ہیں۔ تو یہ تمام تر چیزیں ہمارے ہاں لوگوں کے پاس ان تک ایکسس موجود ہے اور یہ یوٹیوب پر موجود ہیں۔ یوٹیوب اس وقت دنیا کا سب سے بڑا کانٹینٹ ویوئنگ پلیٹ فارم ہے۔ دنیا بھر میں پابندیاں لگی ہیں یوٹیوب پر، پاکستان میں بھی لگی تھی۔ آپ دیکھیے روس میں پابندی لگی، انتہا پسندی پر مبنی مواد اپلوڈ کیا گیا۔ جو ماسکو میٹرو بم حملے ہوئے تھے 2010 میں، پابندی لگی تھی روس میں۔ برازیل میں ایک ٹاپ ماڈل کی بیچ پر اوریاں ویڈیو کا معاملہ تھا، پابندی لگی تھی۔ ترکی میں پابندی لگی تھی، کمال اتا ترک صاحب کے بارے میں ایک توہین آمیز مواد پروڈیوس کیا گیا تھا، ان کے جو جنسی رجحانات تھے ان کے حوالے سے بات کی گئی تھی، غالباً ایک گریک کانٹینٹ تھا اور اس پر ترکی میں پابندی لگی تھی یوٹیوب پر۔ لیبیا میں پابندی لگی یوٹیوب پر اور جو معاملات تھے وہاں پر اس کی بنیاد پر۔ تھائی لینڈ میں یوٹیوب پر پابندی لگی۔ اس کے بعد ترکمانستان میں یوٹیوب پر پابندی لگی ہے۔ ہمارا دوست، ہمارا پڑوسی ملک چین میں یوٹیوب پر پابندی لگی۔ پاکستان میں فروری 2008 میں پابندی لگی تھی، اور ایک ایسا معاملہ کہ جو ہمارے جذبات سے جڑا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک ذات سے جڑا ہے، توہین آمیز فلم کا معاملہ تھا اور یوٹیوب پر پاکستان میں پابندی لگی تھی۔ پورے ملک میں زبردست مظاہرے ہوئے تھے، لوگوں نے اپنے جذبات کا اظہار کیا تھا اور یوٹیوب پر پابندی لگی تھی، پابندی برقرار تھی۔ اس کے بعد یوٹیوب حکام سے حکومت پاکستان کے مذاکرات ہوئے تھے اور ان کے نتیجے میں ہم نے یہ دیکھا تھا کہ یہ پابندی جو ہے یوٹیوب پی کے، یہ بہت سارے ملکوں میں اس کا ورژن ہے، لوکل ورژن، اس کے نتیجے میں جو ہے وہ یوٹیوب دستیاب ہوئی تھی۔ ایران میں یوٹیوب پر پابندی ہے، پھر اس کے بعد شمالی کوریا میں اس وقت یوٹیوب پر پابندی ہے۔ تو یوٹیوب پر پابندی دنیا بھر میں لگی ہے۔ یہ آپ دیکھیے کہ یوٹیوب پر اس وقت پوری دنیا میں تقریباً 4 کروڑ کے قریب چینلز موجود ہیں، 4 کروڑ۔ یوٹیوب پر 2019 کا یہ اندازہ ہے، یہ اسٹیمیٹ تھا کہ تقریباً ہر منٹ میں یوٹیوب پر 500 گھنٹوں کا کانٹینٹ ہر منٹ میں پروڈیوس ہوتا ہے، اس لیے کہ یوٹیوب جو ہے وہ ویڈیو مانیٹائزیشن کے ذریعے لوگوں کی آمدنی کا ذریعہ ہے۔ پاکستان میں بڑے بڑے صحافی جو مین اسٹریم میڈیا سے الگ ہوئے، کچھ وجوہات کی بنیاد پر بھی اور حالات کی بنیاد پر بھی۔ میں اس وقت آپ سے اسی میڈیم پر مخاطب ہوں اور الحمدللہ موسٹ آف اس ہیو بین ایبل ٹو ارن اے گڈ لیونگ آؤٹ آف یوٹیوب۔ یہ موجود ہیں۔ مبشر لقمان صاحب کا یوٹیوب چینل ایک زبردست یوٹیوب چینل ہے اور وہ بہت ان کی ویورشپ ہے، ملینز 1.67 ملینز کے قریب ان کے جو سبسکرائبرز ہیں وہ موجود ہیں۔ اسامہ غازی صاحب کا یوٹیوب چینل ہے، ایک سکسیسفل یوٹیوبر ہیں۔ صدیق جان ایک نوجوان سکسیسفل یوٹیوبر ہیں اور بڑے بڑے لوگ صدیق جان کو فالو کرتے ہیں۔ عمران خان صاحب ریسنٹلی یوٹیوب پر آئے ہیں اور ریمارکیبل سکسیس ہے عمران خان صاحب کی، ان کا بڑا زبردست یوٹیوب چینل ہے اور بلا تعداد نوجوان یوٹیوب پر کام کر رہے ہیں، بڑا زبردست کام کر رہے ہیں اور ان کا یوٹیوب چینل موجود ہے۔ مورو یوٹیوب پر کام کرتے ہیں،
ایک بہت بڑے یوٹیوبر ہیں وقار زکا، یوٹیوب پر کام کرتے ہیں. ایک بہت بڑی تعداد ہے ایسے لوگ جو بڑا اچھا ہیومرس کانٹینٹ پروڈیوس کرتے ہیں، مذہبی کانٹینٹ پروڈیوس کرتے ہیں. یہ تمام لوگ موجود ہیں. لیکن کیا عدالت کا اعتراض درست ہے؟ درست ہے. کیا پابندی درست ہے؟ تو اس سلسلے میں جو فواد چودھری صاحب کی رائے ہے میں اس سے اتفاق کرتا ہوں. ہونا یہ چاہیے کہ حکومت اس بات کو یقینی بنائے کہ ایسی باڈی بنائے جہاں لوگ جس طرح پیمرا ہے اور رپورٹ کریں ان چیزوں کو، اور ایسے لوگوں کو ایسا کانٹینٹ پروڈیوس کرنے سے نہ صرف روکا جائے بلکہ ان کا محاسبہ کیا جائے. انہیں ان کے ایسے کانٹینٹ کے لیے جو غیر ذمہ دارانہ کانٹینٹ ہے ان کے لیے ان کا احتساب کیا جائے. ان کی اگر کوئی سزا بنتی ہے اس کانٹینٹ کے نتیجے میں وہ دی جائے، ان سے جواب طلب کیا جا سکے. پابندی حل ہے تو میری رائے میں دنیا بھر میں یہ پابندیاں لگی ہیں، اس کے بعد انہیں ہٹانا پڑا ہے. پابندی کے بجائے اس کو زیادہ سے زیادہ بہتر انداز میں اور آزادی اظہار کے بھرپور قوانین کے ساتھ اسے ریگولیٹ کرنے کی ضرورت ہے. پابندی اس مسئلے کا حل نہیں ہے، کیونکہ پابندی کے نتیجے میں ہوگا یہی کہ لوگ وی پی این کے ذریعے، مختلف ذرائع کے ذریعے اسے دیکھتے رہیں گے اور پابندی مؤثر بھی نہیں ہوگی، اور ہمارے لوگ جو ہیں وہ ایک پلیٹ فارم سے محروم ہو جائیں گے. پابندی ہوگی اور نہیں ہوگی، اس سے بہتر ہے کہ اسے ریگولیٹ کیا جائے. ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں.